بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم اللہ کے فضل کرم اور شکر کے ساتھ آج کا ولاگ کرتے ہیں جی شروع ناظرین جو میرا آج کا ولاگ ہے اس میں ہم اپنے گاؤں کی جو سبزی منڈی ہے کہ وہ کس طرح کی ہوتی ہے اس کی آپ کو سیر کروائیں گے چلو آج کا ولاگ شروع کرتے ہیں ناظرین ہم گاؤں سے چل پڑے ہیں تو چلو دیکھتے ہیں چینل کو شیئر کریں اور سبسکرائب کریں دیجیے اجازت اللہ حافظ